अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम यहाँ पे ग्रामेटिकल एनालिसिस सूरह फातिहा का करेंगे इंशाल्लाह। जैसे कि हमने आपको बताया था कि हम पारा 30 के ही कुछ सूराज लेंगे, बट इसमें हम सूरह फातिहा भी एक लेंगे जिससे जो हम नमाज में पढ़ते हैं। तो ये जो सूरा है जो हम नमाज में पढ़ते हैं तो इसको भी हमें समझना ज़रूरी है। तो हमने सोचा कि हम ग्रामेटिकल एनालिसिस सूरह फातिहा का भी करेंगे। तो आज चलो शुरू करेंगे हम ग्रामेटिकल एनालिसिस ऑफ सूरह फातिहा, जो सूरा हम नमाज में पढ़ते हैं। इसमें आयत 7 है। जैसे कि आप जानते हो कि ताउस तस्मिया के बारे में, यानी उसका ग्रामेटिकल एनालिसिस हमने पहले से किया है। तो इसमें हम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली चालू करेंगे पहली आयत अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो लेट्स स्टार्ट। सो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हमने पहले ही भी बताया है कि अरबी ज़बान में 3 किस्म के अल्फाज होते हैं: इसम, नाउन, हर्फ, पार्टिकल एंड फियल, वर्ब। तो पहले हम गौर करेंगे कि ये किस किस्म के वर्ड्स है और उसी तरह उसका ग्रामेटिकल एनालिसिस भी करेंगे। हमने कल आपको एक आसान तरीके की पहचान बताई थी कि इसम कैसे पहचानेंगे। तो इसम एक तो अल से शुरू होगा या उसके आखिर में तनवीन आएगी। तो पहला वर्ड आप खुद ही समझेंगे कि अल्हम्दु। तो यहाँ पे जो है ये अल्हम्दु जो अल से शुरू हुआ है, यानी कि ये इसम है। लिल्लाही, लिल्लाही में 2 वर्ड्स है। ली हर्फ है, यानी हर्फ जर है। जर मीन्स प्रीपोजिशन, ली फॉर। एंड अल्लाही इसमें जलाला है। देन रब्बी, रब्बी भी इसम है। अल आलमीन भी इसम है क्योंकि वो अल से चालू हुआ है। अभी आगे देखेंगे कि अल्हम्दु जो अल से शुरू हुआ है, इस वजह से वो मारिफा है, क्योंकि हमने बताया था कि इसम जो है उसमें अगर वो अल से शुरू होता है तो उसे हम डेफिनाइट कहते हैं। अरबी में उसे हम बोलते हैं इस्मुल मारिफा। अगर वो उसके आखिर में तनवीन आती है तो हम उसको बोलते हैं नकीरा, दैट इज इनडेफिनाइट। तो यहाँ पे अल्हम्दु जो मारिफा है जो अल से चालू हुआ है। लिल्लाही और अल्हम्दु यहाँ पे देखिए कि ये मुब्तदा है, यानी कि सब्जेक्ट। अल्लाही यहाँ पे देखिए कि अल्लाह जो है वो मौसूफ है। क्या है? मौसूफ। रब्बी मुदाफ है। ये मुदाफ क्यों है? तो मुदाफ की पहचान होती है कि ना वो अल से शुरू होता है, ना ही उसके आखिर में तनवीन आती है। अगर वो इसम है, ना वो अल से चालू हो रहा है, ना वो आखिर में तनवीन ले रहा है, इसका मतलब है वो मुदाफ है। देन अल आलमीन, यहाँ पे आप देख सकते हो ये मुदाफ इलैही है। तो हमने बताया था कि मुदाफ इलैही ये तो अल से चालू होगा या वो तनवीन लेगा, मगर वो एक किस्म, एक हरकत की ही तनवीन लेगा या उसके आखिर में एक ही हरकत आएगी जो है कसरा। अगर अल से चालू होगा तो वो आखिर में एक कसरा लेगा, अगर वो अल से चालू नहीं होगा तो वो 2 कसरा लेगा। तो सवाल ये उठता है, तो यहाँ पे कोई भी आपको कसरा नहीं दिख रहा है, जाहिर सी बात है।
تو یہاں پہ جو العالمین جو ہے یہ پلورل ہے، عالمون سنگولر، ون ورڈ، ون ورلڈ، اور یہ عالمون، عالمونا یہ پلورل ہے یعنی بہت زیادہ، تو اس کا ہی جو کسرہ فارم آتا ہے یعنی مجرور سٹیٹ میں جاتا ہے تو آخر میں اینا لیتا ہے، اونا، اینا، اینا۔ تو جب مجرور حالت میں، مجرور یعنی کہ وہ کسرہ کی حالت میں جائے گا تو وہ لے گا اینا، اس وجہ سے یہاں پہ العالمین، ورلڈز، مینی ورلڈ، تو یہاں پہ العالمین، تو یہ اینا جو دکھ رہا ہے آپ کو وہ بتا رہا ہے کہ یہ مجرور حالت میں ہے کیونکہ یہ جمع سالم ہے۔ جمع سالم کا جو مجرور حالت ہوتی ہے اس کی نشانی ہوتی ہے آخر میں اینا، تو اس وجہ سے یہ مضاف الیہ ہے۔ رب العالمین یہ پوری کی پوری اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ہے، تو اللہ جو آپ کا موصوف ہے اینڈ رب العالمین صفت ہے۔ تو یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ جیسا موصوف ہے ویسی ہی اس کی صفت ہوگی، تو یہاں پہ اللہ جو ہے لی کے وجہ سے، لی حرف جر کی وجہ سے مجرور حالت میں چلا گیا، اسی وجہ سے اس کی صفت بھی مجرور حالت میں چلی گئی، اس لیے یہاں پہ ربو نہیں ہے تو ربی ہے، اس لیے یہ رب العالمین جو مرکب اضافی کے سے یہ اس کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت بن رہی ہے۔ اور اللہ رب العالمین یہ پورا جر لی کے لیے مجرور ہے، تو یہ جار و مجرور یعنی مرکب جاری بن رہا ہے۔ کبھی بھی جب بھی آپ کو آپ کی خبر پریپوزیشن یعنی حرف جر سے چالو ہوتی ہے اس خبر کو ہم بولتے ہیں قائم مقام خبر، تو یہ الحمد جو ہے وہ آپ کا مبتدا ہے اور للہ رب العالمین یہ آپ کی قائم مقام خبر ہے۔ کیوں اس کو ایسے بولا جاتا ہے؟ بیکاز اٹ اسٹارٹس وتھ پریپوزیشن، جو خبر آپ کی ہے وہ حرف جر سے چالو ہو رہی ہے، اس وجہ سے ہم اس کو بولتے ہیں، صرف خبر نہیں بولتے ہیں تو قائم مقام خبر بولتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو الحمد جو ہے وہ مبتدا ہے یعنی کہ آپ کے جملے کی شروعات اسم سے چالو ہوئی ہے، تو جب جملے کی شروعات اسم سے چالو ہوتی ہے تو ہم اس کو جملۃ الاسمیہ بولتے ہیں۔ تو الحمد جو مبتدا ہے، لی حرف جر ہے، لی کی وجہ سے اللہ مجرور حالت میں چلا گیا اس لیے وہ للہ ہی بن گیا، تو جو اللہ آپ لیں گے تو یہ موصوف ہے اور اس کی صفت جو ہے رب العالمین ہے۔ تو ہم نے بیان کیا تھا کہ جیسے موصوف رہتا ہے ویسی ہی اس کی صفت ہوتی ہے، تو اللہ جو ہے لی کی وجہ سے مجرور حالت میں چلا گیا، اس وجہ سے ربی بھی مجرور حالت میں چلا گیا، اور ربی ہم نے بتایا کہ یہ مضاف ہے۔ کیوں مضاف ہے؟ کیونکہ نہ وہ ال سے چالو ہو رہا ہے نہ وہ آخر میں تنوین لے رہا ہے، اس وجہ سے ہم اس کو بولتے ہیں مضاف، اور جب مضاف آتا ہے تو اس کے بعد مضاف الیہ بھی آتا ہے، تو العالمین جو ہے مضاف الیہ ہے، یہ جمع سالم ہے۔ جب جمع سالم کوئی اسم آتا ہے تو مرفوع حالت میں اس کے آخر میں اونا آتا ہے، مجرور حالت میں اینا آتا ہے اور منصوب حالت میں اینا آتا ہے، تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہو کہ مضاف الیہ جو رہتا ہے وہ ہمیشہ مجرور حالت میں ہوتا ہے، تو مجرور حالت میں جب جمع سالم آئے گا یعنی ساؤنڈ پلورل ناؤن آئے گا تو اس کے آخر میں اینا لے گا، اس وجہ سے یہاں پہ العالمین یہ مضاف الیہ ہے۔ مضاف اور مضاف الیہ بن جب جوڑے جائیں گے یعنی یہ مرکب اضافی جو ہے وہ اللہ کے لیے صفت بنے گی، تو اللہ جو ہے وہ موصوف ہے اور رب العالمین جو ہے وہ صفت ہے۔ ابھی لی کے لیے اللہ ہی رب العالمین یہ پورا
مجرور بنے گا، یعنی کہ للہ رب العالمین پوری کی پورا مرکب جاری بنے گا، اور جو الحمد کے لیے خبر بنے گا، بٹ کیسا خبر بنے گا؟ قائم مقام خبر. کیوں؟ کیونکہ وہ پریپوزیشن سے شروع ہو رہا ہے. تو مبتدا اور خبر مل کے یہ بنے گا جملۃ الاسمیہ. جملۃ الاسمیہ ہم نے بتایا تھا کہ عربی زبان میں 2 قسم کے جملے ہوتے ہیں، جملۃ الفعلیہ اینڈ جملۃ الاسمیہ. تو اس میں یہ ہے جملۃ الاسمیہ، ایسا جملہ جو اسم سے چالو ہو اس کو ہم جملۃ الاسمیہ کہتے ہیں، اور ایسا اسم جو فعل سے چالو ہو اس کو ہم جملۃ الفعلیہ کہتے ہیں. تو ابھی ہمیں آسان ہے کہ ہم اس کا ترجمہ کریں. الحمد سب تعریف، للہ اللہ کے لیے ہے، ربی جو رب ہے، العالمین تمام جہانوں کا. تو یہ ہوگا ترجمہ پہلے آیات کا. الحمد جو آپ کی مبتدا ہے، اور یہ پوری کی پوری للہ رب العالمین یہ قائم مقام خبر ہے، اور مبتدا اور خبر ملا کے یہ پہلی آیات جملۃ الاسمیہ ہے. تو یہ ہو گیا اس کا ترجمہ اور اس کا گرامیٹیکل انالیسس. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ سمجھ میں آ رہا ہوگا. تو آگے بڑھیں گے ہم دوسری آیات پہ. یہاں پہ ہم دیکھیں گے دوسری اور تیسری آیات. الرحمانی الرحیم. تو آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہو الرحمانی جو کیا ہے؟ اسم ہے، کیونکہ یہ ال سے چالو ہو گیا، اور آخر میں اس نے کسرہ لیا. تو یہاں پہ ال جو ہے، ال کی وجہ سے ہم اس کو اسم بولیں گے، اور یہ ال سے شروع ہو گیا اس وجہ سے یہ معرفہ ہے، یعنی کہ ڈیفینائٹ فارم میں ہے. الرحمانی اس کے آخر میں کسرہ دکھ رہا ہے، یعنی اس کا اعراب جو ہے وہ مجرور ہے، وہ مجرور حالت میں ہے. ابھی الرحمانی آپ پیچھے جائیے، رب العالمین للہ رب العالمین. تو یہاں پہ یہ صفت 2 ہے. پہلی صفت کون سی تھی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رب العالمین. ابھی الرحمانی جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی دوسری صفت ہے، جو آپ دیکھ رہے ہو مجرور حالت میں ہے. کیوں مجرور حالت میں ہے؟ کیونکہ اس کا موصوف جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسم جلالہ جو مجرور حالت میں ہے، اس وجہ سے اس کی صفت بھی مجرور حالت میں ہی آئے گی. اور جو اللہ آپ دیکھ رہے ہو وہ ڈیفینائٹ فارم میں ہے، یعنی شروعات میں اس نے ال لیا ہے، اس وجہ سے یہاں پہ بھی دیکھیے آپ اس کی صفت بھی ال سے چالو ہو گئی، اور آخر میں اس نے کسرہ لیا، یعنی وہ مجرور حالت میں چلا گیا. اس وجہ سے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت 2 ہے، صفت 2 آف للہ. دین الرحیم جو اسم ہے معرفہ حالت میں ہے. کیوں معرفہ ہے؟ کیونکہ وہ شروعات میں وہ شروعات اس کی ہوئی ہے ال سے. کوئی بھی اسم کی شروعات ال سے چالو ہوتی ہے تو ہم بولیں گے اس کو معرفہ، یعنی کہ وہ ڈیفینائٹ فارم میں ہے. دین اس کے آخر میں دیکھ رہے ہو آپ کسرہ ہے، کسرہ میں زیر کسرہ ہے، تو وہ اس کو ہم بولتے ہیں وہ مجرور حالت میں ہے. تو پھر یہ بن گئی للہ کی صفت 3، یعنی تیسری صفت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی الرحیم. پہلی رب العالمین، دین الرحمانی اینڈ الرحیم. ابھی آگے چلیں گے. مالکی یہ اسم ہے، معرفہ ہے،
क्यों मारिफा है? मुदाफ जो रहता है वो हमेशा मारिफा होता है। मजरूर हालत में है क्योंकि मालिकी उसके आखिरी हर्फ पर कसरा है, इस वजह से वो क्या बनेगा? मजरूर है। और ये मुदाफ है। क्यों भाई मुदाफ है? हमने बताया मुदाफ कैसे समझेंगे। अगर कोई भी वर्ड इस्म होता है और ना वो अल से चालू होता है, ना ही वो आखिर में तनवीन लेगा, तो हम उसको क्या कहलाएंगे? मुदाफ। जो मुदाफ किस हालत में है? मजरूर हालत में है, क्योंकि उसने मालिकी उसके आखिरी हर्फ पर कसरा लिया है, इसलिए ये इसम है, मारिफा हालत में है, मजरूर है क्योंकि उसके आखिर में कसरा है, और वो एक मुदाफ है। क्यों मुदाफ है? ना उसके शुरुआत में अल है, ना उसके आखिर में तनवीन है, इस वजह से हम इसको बोलेंगे ये मुदाफ है। यौमी, अगेन ये इस्म है, मारिफा हालत में है, यानी डेफिनाइट है। ये भी एक मुदाफ है। क्यों है मुदाफ? फिर से वही आपका रूल आएगा कि ये इस्म तो है, ना वो अल से चालू हो रहा है, ना उसके आखिर में तनवीन आ रही है, इस वजह से हम इसको भी बोलेंगे ये मुदाफ है। अद्दीनी जो इस्म है, अल से चालू हुआ, इस वजह से वो मारिफा है। और ये अद्दीनी जो है मुदाफ इलैही है यौमी का। यौमी का मुदाफ इलैही कौन है? अद्दीनी। क्योंकि हमने बताया मुदाफ इलैही या तो अल से चालू होगा या शुरुआत आखिर में तनवीन लेगा। बट किस तरह की तनवीन लेगा? सिर्फ मजरूर हालत की, यानी कि कसरा। अल है तो एक कसरा लेगा, अगर अल नहीं है तो दो कसरा लेगा। कसरा मीन्स जेर, दो जेर लेगा। तो ये अद्दीनी जो है वो यौमी का मुदाफ इलैही है। और मालिकी का यौमिद्दीन, ये पूरा का पूरा मुदाफ इलैही है। यहाँ यानी कि हमने पढ़ा था डबल मुदाफ और मुदाफ इलैही। मालिकी यहाँ पे आपका मुदाफ है, यौमी भी मुदाफ है, अद्दीनी ये मुदाफ इलैही यौमी का मुदाफ है, सॉरी यौमी का मुदाफ इलैही ही है। ओके, मालिकी मुदाफ है, यौमी मुदाफ है, अद्दीनी मुदाफ इलैही है, मगर ये मुदाफ इलैही यौमी का है। और यौमिद्दीनी ये पूरा का पूरा मुदाफ इलैही मालिकी का है। तो ये डबल मुदाफ और मुदाफ इलैही बना, मालिकी यौमिद्दीन। तो ये पूरी की पूरी मालिकी यौमिद्दीन अल्लाह सुब्हाना तआला की सिफत 4 यानी चौथी सिफत हो गई। तो यहाँ पे आप देख रहे हो मालिकी कसरा में है, यौमी कसरा में है। इसका मतलब है वो सिफत है। क्यों सिफत है? क्योंकि वो लिल्लाही के ली के वजह से अल्लाह मजरूर हालत में गया, और अल्लाह जो है वो मौसूफ है, तो उसकी सिफत हमेशा मौसूफ की तरह ही चलती है। इस वजह से मालिकी यौमिद्दीन फिर से ये सिफत 4 बनी, जो कसरा हालत यानी कि मजरूर स्टेट में चली गई। तो पहली सिफत अल्लाह सुब्हाना तआला की रब्बिल आलमीन, सेकेंड अर्रहमानी, थर्ड अर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन 4। तो आप सारे के सारे देख रहे हो ली की वजह से पूरे के पूरे मजरूर हालत में है। अल्लाह मौसूफ है और जिसकी 4 सिफतें हमने सीखी है, रब्बिल आलमीन, अर्रहमानी, अर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन। अब तर्जुमा करेंगे। अर्रहमानी बहुत मेहरबान है, अर्रहीम निहायत रहम करने वाला है, मालिकी मालिक है दिन का बदले के, मालिक है बदले के दिन का। ओके, तो ये हो गया इसका
ترجمہ. تو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہو الرحمانی، بہت مہربان. وہ ہر انسان پہ مہربان ہے، چاہے وہ اس کے راستے پہ ہو یا نہ ہو، وہ اس پہ مہربان ہے. اور رحیم، وہ اس پہ ہی رحیم رہے گا جو اس کے حکم پہ چلے گا اور اس کے صحیح راستے پہ چلے گا. تو یہ ہو گیا الرحمانی الرحیم. مالک ہے یوم الدین، بدلے کے دن کا، یعنی قیامت کے دن کا، جس دن ہمارا حساب ہوگا. کیا ہم نے اچھے عمل کیے ہیں یا ہم نے کتنے برے عمل کیے ہیں، اس کا حساب ہوگا بدلے کے دن میں. تو یہ ہو گیا آیات. دوسرے آیات کا ہم نے گرامیٹیکل انالیسس کیا اور تیسرے آیات کا ہم نے گرامیٹیکل انالیسس کیا. تو ہم آگے چلیں گے اور ہم آگے بڑھیں گے. اب چوتھے آیات پہ آئیں گے. یہ بہت اہم ہے جو ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو روز مانگتے ہیں اور کہتے ہیں. تو ہم دیکھیں گے اس کے بارے میں. ایاک نعبد و ایاک نستعین. تو ہم ایک ایک ورڈ کی طرف چلیں گے. ایاک، یہ اسم ہے، بٹ کیسا اسم ہے؟ یہاں پہ آپ ک دیکھ رہے ہو، یہ منصوب ضمیر ہے. منصوب حالت میں یعنی آبجیکٹ پروناؤن. یہ کیا ہے؟ آبجیکٹ پروناؤن. تو ہم دیکھیں گے کہ یہ منصوب ضمیر کیوں بن رہا ہے، آگے دیکھیں گے اور اس کے بارے میں آپ کو ڈیٹیل میں بھی بتاؤں گی. پھر نعبدو، یہ فعل ہے. فعل یعنی ورب. کون سا ورب ہے؟ فعل المضارع. ہم نے بتایا تھا کہ عربی زبان میں 3 قسم کے ورب ہوتے ہیں. پہلا فعل الماضی یعنی کہ پاسٹ ٹینس، فعل المضارع پریزنٹ ٹینس، اینڈ فعل الامر یعنی کہ کمانڈ، آرڈر. تو یہاں پہ جو ہے نعبدو، یہ فعل المضارع ہے. اس کے روٹ لیٹرز ہے عین با دال. عین با دال. یہ باب نون سے ہے. باب نون سے مینس اس سانچے میں وہ بیٹھتے ہیں. نصرہ ینصرو، نصرہ ینصرو، ینصرو، یعبدو، تعبدو، تعبدو، عابدو، نعبدو. اور اس کی فائل جو ہے وہ نحنو ہے. نحنو یعنی ہم سب، وی، WE وی. جو ہم سبجیکٹ پروناؤن انگلش میں استعمال کرتے ہیں اس کو ہی عربی میں بولتے ہیں نحنو. تو ہم نے جیسے کہ بتایا تھا کہ فائل ہمیشہ فعل میں چھپا ہوتا ہے. تو یہاں پہ چھپا ہوا جو فائل ہے وہ کیا ہے؟ نحنو، سبجیکٹ. یہ مفعول ہے. ایاک جو مفعول ہے. مفعول یعنی آبجیکٹ. کس کا آبجیکٹ ہے؟ نعبدو. نعبدو میں آپ دیکھ رہے ہو کہ فعل آپ کا نعبدو ہے اور اس کی فاعل جو ہے وہ نحنو ہے اور اس کا مفعول جو ہے یہاں پہ ایاک ہے. تو وہ پہلے کیوں آیا وہ ہم بعد میں ڈیٹیل میں دیکھیں گے کہ وہ کیسے آیا. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو کبھی بھی آپ کوئی بھی سینٹینس بناتے ہو اور اس میں فعل ہو تو اس کو 3 ورڈز لگتے ہیں. پہلا لگتا ہے فعل یعنی کہ ایکشن، پھر فاعل یعنی سبجیکٹ، اور تیسرا مفعول یعنی کہ آبجیکٹ. تو یہاں پہ فعل ہے آپ کا نعبدو، فاعل ہے نحنو، اینڈ مفعول ہے ایاک. تو یہ ایاک نعبدو جو ہے یہ جملہ ہو رہا ہے
नाबुदू से, इस वजह से ये बन गया जुमलतुल फेलिया। हमने यहाँ पे इया का पहले लिखा है, तभी भी ये क्यों लिखा है ये हम बाद में देखेंगे, बट एक्चुअल ये सेंटेंस कहाँ से चालू हो रहा है, फेल से है। तो ये जुमलतुल फेलिया है, क्योंकि इया का जो है वो आपका मफूल है, और मफूल हमेशा फेल के बाद आता है। तो इस वजह से ये जुमला हो गया जुमलतुल फेलिया, जिसमें नाबुदू आपकी फेल है, यानी कि वर्ब है, नहनु वी हम सब फाइल है यानी सब्जेक्ट है, इया का जो है वो मफूल है यानी कि ऑब्जेक्ट है। वा यानी वा फता व हर्फ है, किस किस्म का हर्फ है ये, अतफ है, अतफ यानी कंजंक्शन। एंड तो अतफ से पहले आने वाले को हम बोलते हैं मातुफ अलैहि। अभी आगे चलेंगे। इय्याक, इय्याक जो है वो इस्म है, फिर वो मंसूब दमीर है। क्यों मंसूब है, क्योंकि ये यहाँ पे ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, यानी कि ये ऑब्जेक्ट प्रोनाउन है। नस्ताइन ये फेलुल मुदारे है, इसके रूट लेटर से आइन वाव नून, बट ये जो है ये मजीद फी, यानी कि हम अलग अलग तरीके के वर्ब्स इस्तेमाल करते हैं। पहला जो रहता है सुलासी मुजर्रद, यानी कि उसमें सिर्फ 3 लेटर्स रहते हैं और 3 लेटर से वो बनता है। दूसरा होता है मजीद फी, मजीद फी जो रहते हैं जिसमें हम कुछ एक्स्ट्रा लेटर्स ऐड करके उस साचे में उसको बनाते हैं। और तीसरा रहता है गैर सही फेल, जिसमें ऐसे फेल जिसमें उसके रूट लेटर में से एक लेटर हुरूफ इल्लत होता है यानी वीक होता है, उसको हम बोलते हैं गैर सही फेल। पहला सुलासी मुजर्रद जिसमें सिर्फ 3 लेटर से वो बनता है, देन मजीद फी जिसमें हमें रूट लेटर्स के अलावा कुछ एक्स्ट्रा लेटर्स भी ऐड करके उसे बनाया जाता है, और गैर सही फेल यानी कि उसमें जो रूट लेटर्स होते हैं उसमें से एक लेटर उसका वीक होता है, उसको हम बोलते हैं गैर सही फेल। तो यहाँ पे जो ये फेलुल मुदारे है, इसके रूट लेटर से आइन वाव नून, बट ये मजीद फी है जिसका बाब है इस्तिफाल। ओके, हम देखेंगे ये कैसे बनता है आहिस्ता आहिस्ता। और इसका फाइल जो है वो नहनु है, नहनु यानी हम सब, यानी नस्ताइन ये आपका फेल है, वर्ब है, नहनु ये आपका सब्जेक्ट फाइल है, और आपका जो इसका मफूल यानी ऑब्जेक्ट जो है वो इया का है। ये भी जो जुमला है वो फेल से चालू हो रहा है, नस्ताइन, इस वजह से ये जुमला फेलिया है। तो ये अतफ के बाद आने वाले जुमले को हम बोलेंगे मातूफ, और अतफ से पहले आने वाले को बोलेंगे मातूफ अलैहि। अभी हम डिटेल्स में यहाँ पे देखेंगे, पहले हम इसका तर्जुमा करें ताकि हम इसको समझ जाएं कि ये कैसे आए हैं। इय्याका सिर्फ तेरी ही, नाबुदु इसमें फाइल कौन था, नहनु यानी कि हम इबादत करते हैं, क्योंकि ये फेलुल मुदारे है। मुदारे का मायना तर्जुमा हम करते हैं या करेंगे, तो यहाँ पे हम इबादत करते हैं। वो और इय्याका सिर्फ तेरी ही, सिर्फ तेरी ही, यहाँ पे हम जोर लगा रहे हैं। नस्ताइन हम मदद चाहते हैं, ये हम मदद मांगते हैं, यानी कि सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं और सिर्फ तेरी ही हम मदद मांगते हैं या चाहते हैं। अब बात आती है कि हम डिटेल में देखेंगे कि आपने बोला कि इया का जो है वो मफूल है, तो मफूल है तो वो फेल के बाद आना चाहिए, ये पहले क्यों आया।
تو اس کے بارے میں ہم تھوڑا ڈیٹیل میں دیکھیں گے یہ کیوں پہلے آیا ہے، اور نستعین کے بارے میں بھی ہم دیکھیں گے یہ کیسے بنا۔ تو پہلے دیکھیں گے ہم عبادت کرتے ہیں، ہم عبادت کرتے ہیں لیے ورڈ کیا ہے؟ نعبدو، ہم عبادت کرتے ہیں۔ ہم عبادت کرتے تیری، تیری یعنی کہ نعبدو تو آپ کے پاس ہے نعبدو، ہم عبادت کرتے تیری، تیری ہے تو آپ اس کو آبجیکٹ پروناؤن کیا لگائیں گے؟ ک، نعبدو ک، تو یہ اس کا ترجمہ ہو گیا ہم عبادت کرتے تیری۔ بٹ یہاں پہ ہم زور لگا کے بولنا ہے، صرف اور صرف اور صرف تیری ہی، کسی کی نہیں، صرف اور صرف تیری ہی، کیونکہ میرا جو رب ہے وہ ایک ہے، میں اس کی ہی صرف عبادت کرتی ہوں۔ تو یہاں پہ ہم نے زور پیدا کیا ہے، تب نعبدو ہم عبادت کرتے ہیں، تو جب زور پیدا کرتے ہیں تو اس ورڈ کو پہلے لیا جاتا ہے۔ عربی زبان میں جس ورڈ پہ ہمیں زور دینا ہے، تاکید پیدا کرنی ہے، تو ہم اس کو پہلے لیتے ہیں۔ بٹ ہم جیسے کہ جانتے ہیں کہ اٹیچ پروناؤنس جو رہتے ہیں، یعنی ہو، ہا، کی یا متکلم، یہ کبھی بھی اکیلے نہیں آتے ہیں، یہ کبھی بھی اکیلے نہیں آتے ہیں۔ تو یہ جب اکیلے نہیں آتے ہیں تو اس کو کسی کا تو سہارا لینا پڑتا ہے، اس سے پہلے کسی کو تو جوڑنا پڑتا ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے جوڑ دیا ہے ایاک، ایاک نعبدو، ہم صرف اور صرف اور صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں۔ اس وجہ سے نعبدو کا جو مفعول ہے وہ پہلے آیا ہے۔ کیوں آیا ہے؟ کیونکہ ہم اس پہ زور لگا رہے ہیں، اور اس پہ ہی ہمارا زور ہے، ہم صرف تیری ہی اور صرف تیری ہی، تیرے سوا کسی کی بھی نہیں عبادت کرتے۔ تو اس زور پیدا کرنے کے لیے کا جو ہے وہ مفعول بن رہا ہے ہمارا، یعنی آبجیکٹ پروناؤن نے اس سے پہلے لیا، وہ اکیلا نہیں آ سکتا ہے، اس وجہ سے اس کو ہم نے ایا جڑا دیا، تو اس وجہ سے وہ بنا ایاک، ایاک، ایاک نعبدو، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے۔ تو اس وجہ سے مفعول گرامیٹیکل انالیسس کے مطابق فعل کے بعد آنا چاہیے، مگر یہاں پہ پہلے آیا ہے کیونکہ وہاں پہ زور ہے، ہم اس پہ بہت تاکید سے بتا رہے ہیں کہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، اس کی اللہ سبحانہ تعالی۔ اب ہم دیکھیں گے یہاں پہ نستعین یہ کیسے آیا۔ یہ باب استفعال سے ہے، اس کے روٹ لیٹرز جو ہے عین، واو، نون۔ اس کا ماضی کا صیغہ ہے استفعلنا، تو اسی اس میں ہم نے یہ اس کے جو روٹ لیٹر ہے عین، واو، نون رکھے ہیں، تو یہ بن گیا استعونا۔ کیوں بنا؟ کیونکہ یہاں پہ ہم نے جڑا دیا ہے نون، دیکھیے ای، آپ کو صرف فا، عین، لام پہ روٹ لیٹرز رکھنے ہیں، تو وہ آپ کیسے رکھیں گے؟ ایک منٹ، یس، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہاں پہ سانچہ ہے ای، استف النا، استف النا، یہ ہمارا
साचा है। बट रूट लेटर्स आप किस पे बिठाएंगे? फा, आइन एंड लाम। तो यहाँ पे आप बिठाएंगे ई, ता। फा कौन सा कलिमा है यहाँ पे, कौन सा लेटर है? रूट लेटर आइन। तो यहाँ पे आएगा इस्ता, सुकून आ गया। फिर आपका जो आइन कलिमा क्या है? वाव है। तो यहाँ पे आएगा इस्ता व। फिर यहाँ पे है नून सुकून, और उसके बाद है ना। तो जब एक सुकून और दूसरा हरकत वाला होता है तो वो किस में तब्दील होता है? तशदीद में। हम उस पे क्या देते हैं? तशदीद देते हैं। यानी सेम लेटर है, पहला सुकून हो और आगे वाला हरकत हो, तो उस पे हम तशदीद देते हैं। तो ये क्या बनेगा फिर? इस्ता वन्ना, इस्ता वन्ना। तो ये दोनों मिला के हम बनाएंगे ई त आ व ना। तो ये बन गया